أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم دوستو آج میں آپ کو محبوب کی واپسی کے لیے مجرب وظیفہ بتانے کے لیے جا رہا ہوں تو جن لوگوں کا محبوب ناراض ہو گیا ہے ان کو چھوڑ کر چلا گیا ہے ان سے بات نہیں کرتا ان سے نفرت کرنا شروع کر دیا اس نے کسی اور کی باتوں میں آ کر مسئلے مسائل ہو رہے ہیں تو ان کے لیے یہ عمل ہے تو سب سے پہلے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ عمل آپ نے کرنا ہے محبوب کی تصویر پر یہ وظیفہ پڑھنا ہے سب سے پہلے آپ نے اپنے محبوب کی ایک تصویر لے لینی ہے ٹھیک ہے اور اس کے بعد آپ نے کرنا کیا ہے یحبونہم سے لے کر حباً للہ تک آپ نے آیت نمبر 156 سورۃ البقرہ کی آیت اس کو محبوب کی تصویر پر پڑھنا ہے اس آیت کے پڑھنے سے پہلے آپ نے 11 مرتبہ پہلے اور 11 مرتبہ بعد میں درود شریف پڑھنی ہے اور اس کے درمیان 156 بار آپ نے یحبونہم کحب اللہ والذین آمنوا اشد حبا للہ یہ آیت ہے آیت نمبر 156 سورۃ البقرہ کی یہ پڑھنی ہے پھر اس کے بعد 11 مرتبہ درود شریف پڑھنی ہے ٹھیک ہے یہ آپ نے 21 دن عمل کرنا ہے ٹھیک ہے یہ عمل آپ نے کتنے دن کرنا ہے 21 دن 21 دن آپ یہ کسی ایک وقت پر عمل کر لیں عشاء کے بعد کر لیں فجر کے بعد کر لیں عصر کے بعد کر لیں 21 دن آپ جب یہ عمل کریں گے ٹھیک ہے آپ کا تصور ہوگا آپ کا اگر آپ کا یقین ہوگا تصور یقینی ہوگا تو آپ کو کامیابی ضرور ملے گی 21 دن کے اندر اندر محبوب آپ کے پاس آ جائے گا اگر آپ کے پاس نہیں آتا کسی وجہ سے تو وہ آپ سے رابطہ ضرور کرے گا کیونکہ بہت ہی پاورفل بہت ہی مجرب وظیفہ ہے جو میں آپ کو ابھی بتا رہا ہوں ٹھیک ہے تو انشاءاللہ آپ یہ عمل کریں آپ کا محبوب واپس آ جائے گا آپ سے نفرت ختم کر دے گا اللہ پاک کے کرم و فضل سے تمام مسائل حل ہو جائیں گے آپ کے اگر آپ کا کوئی مسئلہ ہم سے حل کروانا چاہتے ہیں تو ہم سے رابطہ کریں نمبر آپ کی سکرین پر دیا ہوا ہے عمل مکمل ہوتا ہے اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ اور بھی بہن بھائی اس عمل سے فائدہ اٹھا سکیں اللہ حافظ